لبنان پر اسرائیلی جارحیت میں شدت آ گئی. مشرقی لبنان میں بالبک ہرمل اور بیکا میں زوردار حملے, بچوں سمیت 60 افراد شہید, 58 زخمی ہو گئے. اسرائیل کی حزب اللہ پر جارحیت کے دوران اب تک کے بدترین حملے ہیں. صہیونی طیاروں نے کئی علاقوں کو نشانہ بنایا. غزہ کے علاقے بیت الاحیا میں بمباری, بچوں سمیت 7 فلسطینی شہید. ادھر مقبوضہ بیت المقدس میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی رہائش گاہ کے باہر مظاہرہ. غزہ میں قید اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ. پولیس نے کئی مظاہرین کو گرفتار کر لیا. لبنان پر اسرائیلی جارحیت میں شدت آ گئی. مشرقی لبنان میں بابلک ہرمل اور بیکا کے علاقوں میں زوردار حملے, بچوں سمیت 60 افراد شہید, 58 زخمی ہو گئے. اسرائیل کے حزب اللہ پر جارحیت کے دوران اب تک کے بدترین حملے. صہیونی طیاروں نے کئی علاقوں کو نشانہ بنایا. امریکہ, یورپی یونین اور اقوام متحدہ کی تنقید نظر انداز. اسرائیل نے غزہ اور مغربی کنارے میں اقوام متحدہ کا کردار محدود کر دیا. اسرائیلی پارلیمنٹ میں پناہ گزینوں کی امداد کے ادارے نروا کا کردار کم کرنے کا بل منظور. یو این آر ڈبلیو اے فلسطین, اردن, لبنان اور شام میں لاکھوں فلسطینیوں کو تعلیم اور صحت کی سہولیات فراہم کرتی ہے. اسرائیلی حکام کو اقوام متحدہ کے ادارے سے رابطہ رکھنے سے بھی منع کر دیا گیا. ادارے کے لیے غزہ اور مغربی کنارے میں کام کرنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے بل کو تباہ کن قرار دے دیا. یورپی یونین کمیشن کے نائب صدر نے کہا اس کے نتائج تباہ کن ہوں گے. امریکہ نے بل پر عمل درآمد روکنے پر زور دیا. اروندھتی رائے سیلیرونی سمیت 1000 سے زائد ادیبوں کا اسرائیل کے ثقافتی اداروں کے بائیکاٹ کا اعلان. برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق ادیبوں کے ایک خط پر دستخط. فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف خاموشی پر اسرائیلی اداروں کا بائیکاٹ کیا جائے گا. کسی اسرائیلی پبلشر, فیسٹیول اور دوسرے اداروں کے ساتھ کام نہ کرنے کا عہد. جن اداروں نے فلسطینیوں کے حقوق تسلیم نہیں کیے ان کا بھی بائیکاٹ کیا جائے گا. آپ کو بتائیں کہ سیلیرونی سمیت 1000 سے زائد ادیبوں کا اسرائیل کے ثقافتی اداروں کے بائیکاٹ کا اعلان. برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق ادیبوں کے ایک خط پر دستخط. فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف خاموشی پر اسرائیلی اداروں کا بائیکاٹ کیا جائے گا. کسی اسرائیلی پبلشر, فیسٹیول اور دوسرے اداروں کے ساتھ کام نہ کرنے کا عہد. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خطاب کے دوران اسرائیلیوں نے غزہ میں جنگ کے خلاف نعرے بازی کی ہے. تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم تقریر کر رہے تھے کہ اچانک لوگوں کی بڑی تعداد کھڑی ہو گئی. مظاہرین نے نیتن یاہو کی غزہ پالیسی اور اسرائیلی پر یرغمالیوں کو رہا نہ کرائے جانے پر ہر دھرمی کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین نے اس دوران شرم کرو نیتن یاہو کے نعرے لگائے. گزشتہ برس 7 اکتوبر کے حملوں میں ہلاک ہونے والے افراد کے اہل خانہ بھی مظاہرین میں شامل تھے. اس دوران نیتن یاہو کو کئی منٹ خاموش رہنا پڑا. یمن کے حوثیوں نے بحیرہ عرب اور بحیرہ احمر میں جہازوں پر حملوں کا دعویٰ کر دیا. حوثی ترجمان کے مطابق بحیرہ عرب میں ایس سی مونٹریال کو 2 ڈرون اور مرسک کائلون کو میزائل سے نشانہ بنایا. بحیرہ احمر میں موروتا کو کئی بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا. یمن کے حوثیوں نے بحیرہ عرب اور بحیرہ احمر میں جہازوں پر حملوں کا دعویٰ کر دیا. حوثی ترجمان کے مطابق بحیرہ عرب میں ایس سی مونٹریال کو 2 ڈرون اور مرسک کائلون کو میزائل سے نشانہ بنایا. بحیرہ احمر میں موروتاروں کئی بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا. یمن کے حوثیوں نے بحیرہ عرب اور بحیرہ احمر میں جہازوں پر حملوں کا دعویٰ کر دیا. حوثی ترجمان کے مطابق بحیرہ عرب میں ایس سی مونٹریال کو 2 ڈرون اور مرسک کائلون کو میزائل سے نشانہ بنایا.